بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم دوستو۔ آج ہم بات کریں گے ہم قدم پروگرام کے حوالے سے، کہ دوست اس حوالے سے کافی سارے سوالات کر رہے تھے کہ ہم قدم پروگرام میں ہم کس طرح اندراج کروا سکتے ہیں، اس کا کیا طریقہ کار ہوگا۔ ساری کی ساری تفصیل اس ویڈیو میں ہم بیان کریں گے۔ جی دوستو، ہم قدم پروگرام کو اسٹارٹ ہو گیا ہے اور اس کا طریقہ کار آپ کو بتایا تھا، آپ کو ویڈیو بھی مل جائے گی۔ ہمارے ناسی کارڈ نمبر جو ہے ایچ کیو لے کر سینڈ کریں گے اور آپ کو میسج آئے گا، تب ہی آپ اپنی ویریفیکیشن کریں گے۔ جب آپ کی ویریفیکیشن ہو جائے گی، 2 یا 3 دن کے بعد آپ کو میسج آئے گا پیسے کا، تب ہی آپ پیسے وصول کر سکیں گے، تب ہی آپ کو پیسے ملیں گے۔ یہ ہم قدم پروگرام حکومت وقت کی جانب سے نئے پروگرام شروع کیا جا رہا ہے۔ پہلے جو کارڈ تھا اس کی بندش کے بعد یہ ہم قدم پروگرام شروع کیا جا رہا ہے۔ آج آپ کو جمعہ مبارک ہو اور اس میں آپ نے اچھے اعمال کرنے ہیں اور درود شریف کی کثرت کرنی ہے، نیک اعمال کی کثرت کی، کیونکہ ماہ رمضان برکت والا مہینہ، اس کا پہلا جمعہ ہے، اس کو ایسے ضائع نہ کیے گا۔ سوشل میڈیا پر اس پروگرام کے حوالے سے کافی سارے دوست پوچھ رہے تھے کہ جن کی پیمنٹ ابھی تک زیرو ہے ان کا کیا ہوگا۔ جی دوستو، جن کے اکاؤنٹ ابھی تک زیرو جا رہے تھے، کچھ اکاؤنٹوں کی پیمنٹ جاری کر دی گئی ہے جو اپنے قریبی سینٹر سے وصول کر سکتے ہیں۔ کل ہمارے ایک ایجنٹ سے بھی بات ہوئی تھی، انہوں نے بھی ہمیں یہی بتایا کہ پیمنٹ آ چکی ہے اور کافی لوگوں کو پیسے بھی مل رہے ہیں۔ تو آپ سے عرض ہے کہ ابھی تک آپ نے تو رسیو کر لیں، کیونکہ پیمنٹ جاری ہے۔ اگر پیمنٹ آپ کو جب مل جائے تو اپنے بچوں کے اندراج بھی لازمی کرائیے گا۔ بچوں کا اندراج وسیلہ تعلیم کے ذریعے ہوگا، اپنے قریبی سینٹر سے بھی ہو جائے گا، یا احساس پروگرام کا وہاں بھی آپ اندراج کروا سکتے ہیں۔ اگر آپ کے پاس اچھا موبائل ہے، اپلیکیشن چلانا جانتے ہیں، موبائل کی انفارمیشن رکھتے ہیں، تو پلے اسٹور سے جا کر وسیلہ تعلیم کے حوالے سے اپلیکیشن ڈاؤن لوڈ کر لیں، وہاں آپ اپلیکیشن ڈاؤن کریں، تب آپ کو بچوں کے پیسے بھی ملیں گے۔ تو سوال پوچھ سکتے ہیں، ہم روزانہ احساس پروگرام کے حوالے سے، خدمت کارڈ کے حوالے سے اور روزانہ احساس پروگرام کے حوالے سے ویڈیو بناتے رہتے ہیں۔ انشاءاللہ جلد ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ اللہ تعالیٰ آپ کو دنیا میں بھلائیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔